हेलो माय डियर क्लास 6 स्टूडेंट्स। आज हम दोबारा चैप्टर नंबर 4 आपकी सिविक्स का व्हाट इज़ गवर्नमेंट के मुतलिक दूसरा लेक्चर में मुख्तलिफ चीज़ें डिस्कस करने जा रहे हैं। हमने पहले लेक्चर में पढ़ा है कि गवर्नमेंट ये लोगों की एक जमात होती है जो मुख्तलिफ काम करते हैं, एक मुल्क में मुख्तलिफ काम करते हैं। A government is a group of people that has the power to rule a territory according to the law. ये लोगों की एक जमात होती है जो एक मुल्क में हुकूमत करते हैं मगर कानून के हिसाब, लॉ के हिसाब से। जो इनका कॉन्स्टिट्यूशन होता है उसी के मुताबिक ये हुकूमत करते हैं। हमने पहले लेक्चर में भी पढ़ा है जो ये गवर्नमेंट होती है ये मुख्तलिफ काम मुल्क में मुख्तलिफ काम करते हैं जिनसे हमें फ़ायदा मिलता है, जिनसे लोगों को फ़ायदा मिलता है। ये कोई इंसान नहीं होता, ये कोई बिल्डिंग का नाम नहीं, ये कोई चीज़ नहीं, बल्कि ये लोगों की एक जमात होती है जो लॉ के हिसाब से हुकूमत करते हैं जिससे लोगों को फ़ायदा पहुंचता है। आज हम इस गवर्नमेंट के लेवल्स के मुतलिक पढ़ेंगे। इनके कौन कौन से लेवल जो ये हुकूमत करते हैं किसी मुल्क में किस तरह हुकूमत करते हैं। देयर आर 3 लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। गवर्नमेंट के 3 लेवल्स होते हैं। फर्स्ट वन इज़ एट लोकल लेवल। पहली लेवल जो लोकल लेवल होती है एट विलेज और सिटी लेवल। जिस तरह हम देखते हैं हम गाँव में पंचेस बनाते हैं, सरपंच इलेक्ट करते थ्रू वोटिंग के ज़रिए, या शहरों में हम म्यूनसिपल काउंसलर्स इलेक्ट करते हैं थ्रू वोटिंग के ज़रिए। ये पहली लेवल है एट लोकल लेवल। दूसरी है सेकंड वन इज़ स्टेट गवर्नमेंट। जिस तरह हम देखते हैं थ्रू इलेक्शन के ज़रिए हम एमएलएस को सिलेक्ट करते हैं, ये दूसरी लेवल है स्टेट लेवल। एंड लास्ट वन इज़ सेंट्रल गवर्नमेंट। जो आखिरी लेवल है वो सेंट्रल गवर्नमेंट होती है। ये थर्ड लेवल ऑफ गवर्नमेंट होती है जो सारे मुल्क के लिए। सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर द होल कंट्री। जिस तरह हम आज देखते हैं आज बीजेपी की हुकूमत चलती है जो सेंट्रल गवर्नमेंट का काम काज चलाती है। ये सारे मुल्क के लिए होते हैं। तो कितने लेवल्स है? देयर आर 3 लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। फर्स्ट वन इज़ एट लोकल लेवल, विलेज और सिटी लेवल। सेकंड वन इज़ स्टेट गवर्नमेंट जिसमें हम एमएलएज इलेक्ट करते हैं एट स्टेट लेवल। एंड लास्ट वन इज़ एट सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर द होल कंट्री। मेरे प्यारे बच्चों, गवर्नमेंट के पास पैसे नहीं होते। गवर्नमेंट के इज़ नॉट हैविंग एनी मनी ऑफ इट्स ओन। इनके पास खुद के कुछ पैसे नहीं होते। तो ये मुल्क का काम काज कैसे चलाते हैं इसके लिए ये मुख्तलिफ टैक्स कलेक्ट करते हैं। दैट इज़ वाई इट कलेक्ट टैक्सेस फ्राम द पीपल टू डू वेलफेयर वर्क फॉर देम। मुख्तलिफ फलाही कामों के लिए ये लोगों से टैक्स लेते हैं। जो भी बहबूदी की कामें होती है ये रच कायम आसन, जो भी वेलफेयर वर्क होती है ये लोगों से टैक्स लेते हैं और फिर यही टैक्स इकट्ठा करके ये मुख्तलिफ तामीराती काम स्टार्ट करते हैं जिसमें कौन कौन से आता है। These taxes include income tax, वेट आता है, एक्साइज आता है, कस्टम ड्यूटी आता है, वेलफेयर टैक्स आता है, प्रॉपर्टी टैक्स आता है और मुख्तलिफ टैक्स होते हैं एंड अदर टैक्सेस। मेरे प्यारे बच्चों, गवर्नमेंट के पास अपना कुछ पैसा नहीं होता है, इसीलिए ये लोगों से मुख्तलिफ टैक्स लेते हैं जिसमें क्या आता है। इस टैक्स से ये मुख्तलिफ वेलफेयर वर्क करता है, मुख्तलिफ तामीराती काम, मुख्तलिफ बहबूदी की कामें जो लोगों के लिए फ़ायदेमंद साबित होती है, ये इन्हीं टैक्स से ये मुख्तलिफ कामें स्टार्ट करता है जिसमें इनकम टैक्स आता है, वैट आता है, एक्साइज आता है, कस्टम ड्यूटी आता है, वेलफेयर टैक्स आता है, प्रॉपर्टी टैक्स आता है और एंड अदर टैक्सेस भी आते हैं। आज हम टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट के मतलब भी कुछ जानने की कोशिश करेंगे। देयर आर 3 टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट।
گورنمنٹ کے کتنے ٹائپس ہیں؟ 3 ٹائپس: آٹوکریسی، اولیگارکی اینڈ ڈیموکریسی۔ میرے پیارے بچوں، پہلے ہے آٹوکریسی، دوسرا ہے اولیگارکی اور تیسرا ہے ڈیموکریسی۔ یہ آٹوکریسی کس سے کہتے ہیں؟ گورنمنٹ ان وچ دا پاور ٹو گورن از ہیلڈ بائی ون پرسن۔ یہ وہ گورنمنٹ ہوتی ہے جس میں طاقت کا منبع ایک شخص کے پاس ہوتا ہے۔ جو سارے ملک کا نظام وہ ایک شخص کے ہاتھ میں ہوتا ہے، اس کو ہم آٹوکریسی کہتے ہیں۔ جنرلی دا پاور ٹو رول از انہیریٹڈ، عام طور پر ہم دیکھتے ہیں آر بائی ملٹری فورس۔ جو یہ طاقت کا منبع ایک انسان کے پاس ہوتا ہے، یہ دو طریقے سے آتے ہیں۔ پہلا ہے انہیریٹڈ، جس میں اگر کسی کا باپ کنگ ہوگا یا کوئین ہوگی تو اس کا بیٹا یا بیٹی پھر بعد میں اس ملک کا کنگ بن سکتا ہے، یہ انہیریٹڈ میں آتا ہے۔ اور دوسرا ہے ملٹری فورس، جو ملٹری فورس والے جو کسی ملک کا جنرل ہوتا ہے، وہ اس ملک کا تختہ الٹتا ہے اور اس ملک پر پھر حکومت کرتا ہے، یہ ملٹری فورس میں آتا ہے۔ اس آٹوکریسی کے 3 ٹائپس ہوتے ہیں۔ دیر آر 3 ٹائپس آف آٹوکریسی۔ کتنے ٹائپس ہیں؟ دیر آر 3 ٹائپس آف آٹوکریسی۔ پہلا ہے ڈکٹیٹرشپ۔ میرے پیارے بچوں، آٹوکریسی کے کتنے ٹائپس ہیں؟ اس آٹوکریسی کے 3 ٹائپس ہیں۔ پہلا ہے ڈکٹیٹرشپ۔ ڈکٹیٹرشپ ہم کس سے کہتے ہیں؟ دا لیڈر ہیز ناٹ بین الیکٹڈ اینڈ یوزز فورس ٹو کنٹرول آل ایسپیکٹس آف سوشل اینڈ اکنامک لائف۔ جو یہ ڈکٹیٹرشپ کے ذریعے حکومت کرتا ہے کسی ملک پر، اس لیڈر کو الیکٹ نہیں کیا جاتا ہے، بلکہ یہ طاقت کے بلبوتے پر اس ملک کا کام کاج چلاتا ہے۔ اگر ہم ایگزامپل دیں گے کس انسان نے ڈکٹیٹرشپ کے ذریعے حکومت کی ہے؟ ایڈولف ہٹلر ان جرمنی پر ایڈولف ہٹلر نے ایک زمانے میں اسی ڈکٹیٹرشپ کے ذریعے حکومت کی۔ اسی طرح جوسف سٹالن ان سوویت یونین، سوویت یونین پر بھی ڈکٹیٹرشپ کے ذریعے اس نے اس ملک پر حکومت کی ہے۔ یہ پہلا قسم ہے ڈکٹیٹرشپ۔ دوسرا ہے ایبسولوٹ مونارکی، جو ہم آٹوکریسی کے 3 ٹائپس پڑھتے ہیں۔ پہلا ہم نے ڈکٹیٹرشپ پڑھا، جس میں ایک لیڈر اس کو الیکٹ نہیں کیا جاتا ہے، بلکہ وہ طاقت کے بلبوتے پر اس ملک کا سارا کام کاج چلاتا ہے۔ اس کے ایگزامپلز ہم نے ایڈولف ہٹلر جرمنی میں اس نے کیا، اور جوسف سٹالن اس نے سوویت یونین پر حکومت کی ہے۔ دوسرا ہے ایبسولوٹ مونارکی۔ اے مونارکی ہیز اے کنگ اور کوئین، ایمپرر اور ایمپریس۔ یہ بادشاہ بھی ہوتا ہے یا ملکہ بھی ہوتا ہے، اس میں کسی قسم کا بھید بھاؤ نہیں ہے۔ یہ کسی ملک میں کنگ بھی ہو سکتا ہے یا کوئین بھی ہو سکتا ہے، ایمپرر ہو سکتا ہے یا ایمپریس ہو سکتی ہے۔ دا پاور از یوزولی انہیریٹڈ اور پاسڈ ڈاؤن فرام فیملی ممبرس۔ یہ کس طرح سے آتا ہے؟ یہ بھی ملک پر حکومت کرتا ہے، لیکن یہ انہیریٹنس ہوتی ہے۔ جس طرح اگر اس کا باپ ہوگا یا اس کی ماں ہوگی تو اس کا بیٹا اس ملک پر حکومت کرے گا، اس کی بیٹی۔ دا پاور از یوزولی انہیریٹڈ، یہ موروثی ہوتی ہے۔ جو یہ پاور ہوتا ہے وہ انہی فیملی ممبرس کے ارد گرد گھومتا ہے۔ میں نے کہا اگر کسی کا باپ کنگ ہوگا تو اس کے مرنے کے بعد اس ملک پر اس کا بیٹا یا اس کی بیٹی حکومت کر سکے، یہ انہیریٹڈ طریقے سے آتا ہے۔ The monarch has absolute power, meaning they can make all decisions without consulting anyone۔ جو یہ مونارک ہوتا ہے، جو یہ کنگ ہوتا ہے یا کوئین ہوتا ہے، ان کے پاس ساری طاقت کا منبع ہوتا ہے، اور اس کو کسی کے ساتھ مشورے کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں یہ کہاں پر آج کی دنیا میں، یہ برنے میں ہے۔ اسی طرح عمان میں بھی آج ایبسولوٹ مونارکی کا دور چلتا ہے، اسی طرح سعودی عربیہ میں بھی، اسی طرح ویٹیکن سٹی میں بھی، جس میں دا پاور از یوزولی انہیریٹڈ اور پاسڈ ڈاؤن فرام فیملی ممبر، جس میں فیملی ممبرس کے پاس یہ پاور چلا جاتا ہے۔ اگر باپ ہوگا تو اس کا بیٹا ہوگا، اگر یا اس کی بیٹی ہوگی،
بعد میں اس ملک کا کام کاج چلانے والے. یہ دوسرا قسم ہے ایبسولوٹ مونارکی. اس کے بعد کانسٹیٹیوشنل مونارکی جو آٹوکریسی کے تھرڈ ٹائپ میں آتا ہے. میرے پیارے بچوں، اس میں کنگس، کوئینز اور ایمپرورز شیئر پاورز الیکٹڈ لیجسلیچر. اس میں کنگس حکومت کرتے ہیں یا کوئینز حکومت کرتے ہیں، لیکن ان کے پاس الیکٹڈ لیجسلیچرز ہوتے ہیں. ان کے پاس اور بھی لوگ ہوتے ہیں جو مختلف طریقے سے الیکٹ ہوئے ہیں، جو مختلف طریقے سے لوگوں نے الیکٹ کی ہے. جنرلی دے آر نتھنگ مور دین فگر ہیڈس. ان کے پاس زیادہ طاقت نہیں ہوتی. عام طور پر ہم دیکھتے ہیں جو طاقتور ممباد ہے وہ کنگ کے پاس ہوتا ہے. دا گورنمنٹ از اے ڈیموکریٹک ون دیٹ لمٹس دا مونارک پاور. ہم دیکھتے ہیں جو یہ کانسٹیٹیوشن مونارکی یہ الیکٹڈ گورنمنٹ ہوتی ہے، لیکن زیادہ پاور کنگ کے پاس ہوتا ہے، کوئین کے پاس ہوتا ہے. اس کے پاس الیکٹڈ لیجسلیچرز ہوتے ہیں، لیکن زیادہ پاور کنگ اور کوئین کے پاس ہوتا ہے. یہ دکھانے کے لیے الیکٹڈ لیجسلیچرز ہوتے ہیں. اگر ہم دیکھتے ہیں یہ کہاں پر آج دنیا میں کہاں پر یہ پائی جاتی ہے، میرے پیارے بچوں، یہ گریٹ برٹن میں پائی جاتی ہے. آج کی دنیا میں یہ گریٹ برٹن میں پائی جاتی ہے.